مانان خصوصی معزز خواتین و حضرات السلام علیکم شکریہ آپ نے دوبارہ مجھے حکم کیا تو چلو کچھ چند اشعار ایک غزل کے پیش خدمت ہیں ان کی یاد کو سینے میں بسائے جاتے ہیں ان کی یاد کو سینے میں بسائے جاتے ہیں غیر سے شکوہ نہیں اپنوں کے غم اٹھائے جاتے ہیں غیر سے شکوہ نہیں اپنوں کے غم اٹھائے جاتے ہیں دل و جان سے چاہا جنہیں عمر بھر ہم نے دل و جان سے چاہا جنہیں عمر بھر ہم نے غیر جان کر ہم سے نظریں چرائے جاتے ہیں غیر جان کر ہم سے وہ نظریں چرائے جاتے ہیں حق و باطل کی جنگ ہے جاری روز اول سے حق و باطل کی جنگ ہے جاری روز اول سے باطل سے ٹکرانے والے سولی پر چڑھائے جاتے ہیں باطل سے ٹکرانے والے سولی پر چڑھائے جاتے ہیں امن و دوستی کا درس دیتے ہیں زمانے والے امن و دوستی کا درس دیتے ہیں زمانے والے صدیوں سے انسان انسان سے لڑائے جاتے ہیں صدیوں سے انسان انسان سے لڑائے جاتے ہیں صدقہ کسی مسکین کو دینا بوجھ سا لگتا ہے صدقہ کسی مسکین کو دینا بوجھ سا لگتا ہے ایک مجرے پر وہ دولت لٹائے جاتے ہیں اور اس کا مقطع ہے ایمان اور عمل سے دور ہے آج مسلمان چغتائی ایمان اور عمل سے دور ہے آج مسلمان چغتائی قرآنی آیات سے فقط در و دیوار سجائے جاتے ہیں قرآنی آیات سے فقط در و دیوار سجائے جاتے ہیں شکریہ